نفسي نفسي کا ہوگا قیامت میں شور جب کسی کا کسی پر چلے گا نظور ان کے ہاتھوں میں ہوگی شفاعت کی ڈور کاش میں شر میں جب ان کی آمد ہو اور بھیجے سب ان کی شوقات پیلا تو سلام پڑھئے مصطفیٰ جان
مرحومین کے نام نثار ثواب کرنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ حضور نعمت ملت کے فیوز و برکات سے ہم سب کو مالا مال فرما اے اللہ ہمیں جو بیمار ہیں شفا عطا فرما جو قرضدار ہیں بارکر سے سبکوشی عطا فرما بے اولاد کو نیک صالح اولاد عطا فرما بے روزگار کو حلال کمائی عطا فرما اے اللہ ہمارے جو علماء کرام ہیں مساجد کے ائمہ کرام مدارس کے معلمین متعلمین خانقاہوں کے پیران اہل سنت کے علم میں عمر میں فیضان میں بے پایا برکتیں اور رحمتیں عطا فرما شہزادہ تاج شریعہ حضرت قائد ملت اور متولی خانقاہ مجاہد ملت حضور حبیب ملت کی صحت میں برکتیں عطا فرما حاسدین کی حسد سے ظالموں کے ظلم سے انہیں محفوظ فرما پروردگار عالم ہم سب کو تیرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت و شریعت کا پر چلنے والا بنا دے اے اللہ بد مذہبوں سے ہمیں دور رکھ ہماری جان و مال عزت آبرو کی حفاظت فرما اے اللہ سب سے بڑھ کر ہمارے عقیدہ و ایمان کی حفاظت فرما اے اللہ نبی کے غداروں سے ہمیں دور رہنے کی توفیق عطا فرما اے اللہ مسلک اعلی حضرت پہ ہمیں چلتے رہنے کی توفیق عطا فرما تعلیمات مجاہد ملت پہ ہم سب کو گامزن رہنے کی توفیق عطا فرما عرصِ حضور مجاہد ملت بڑے پیمانے پہ آ رہا ہے پروردگار عالم بہت خوبی اسے انجام دینے کی ہمیں توفیق عطا فرما کثرت کے ساتھ مجاہد ملت کے دیوانوں کو مجاہد ملت کے عرص میں شرکت کر کے مجاہد ملت کے فیضان حاصل کرنے کی توفیق عطا فرما اے پروردگار عالم ہماری ماؤں بہنوں کو سیدہ فاطمہ زہرا کی حیا عطا فرما حضرت رابعہ بصریہ کا ذوق سجدہ عطا فرما ام المؤمنین حضرت عائشہ صدیقہ کا عشق مصطفیٰ عطا فرما ہمارے بچے جو اسکول میں کالج میں یونیورسٹی میں مدرسے میں پڑھ رہے ہیں انہیں ہر اعتبار سے کامیابی عطا فرما اے اللہ ہم کو نیک بنا ایک بنا تیرے نبی کا دیوانہ بنا تیرے اولیاء کرام کا وفادار بنا مسلک اعلیٰ حضرت کا پیروکار بنا ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللهم صل على سيدنا مولانا محمد مع الجود والكرم وعليه الكرام وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بحق لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم